هذا الخنا. क्या हो गया मरा? तुम नाराज है हमसे क्या? जो मुंह इस तरह उधर कर लिया तुम? हाँ, इधर देखो हमारा तरफ। کتنا غلط بات ہے کیا اشر کیا تمہارے کیا اشر کیا کیسا ظالم لوگ ہے جانتے ہی نہیں ہے کہ تم عاشق ہے عاشق کے اوپر ایسا ظلم ہم کو نہیں پسند غلط بات ہے بہت غلط بات آتا ہے ابھی وہ کیا کہتا ہے انگریزی میں فریش فادر خان ہم تم کو فریش کرے گا ہاں